अस्सलाम वालेकुम पाक व्लॉगर्स के साथ मैं हूं सैयद जुनैद शाह। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज मैं आपके सामने एक मोटिवेशनल स्टोरी के साथ हाजिर हुआ। व्यूवर्स, आज जो स्टोरी है यहाँ पे माजिब हैं, उन्होंने एक फूड कोर्ट जो है ना स्टार्ट किया हुआ है। उनके साथ बात करते हैं और उन्हीं से जानते हैं कि क्या स्टोरी है, किस तरह वो ये काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपके? शुक्र अल्लाह पाक, आप सुनाएं, आप कैसे? अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपने यहाँ पे ये जो फूड कोर्ट स्टार्ट किया हुआ है, ये आपने स्टॉल लगाया हुआ है चावलों का, ये कैसे आपने स्टार्ट किया, किस तरह का आपने ये सफ़र तय किया और क्या मुश्किलात हैं, ये क्यों आप यहाँ पे आके लगा के बैठी हुई हैं? बेटा, सबसे पहली बात तो ये है कि मुश्किलात जो थी ना वो ये थी कि मेरे बेटे को कोरोना की वजह से फैक्ट्री से फारिग कर दिया था। तो फिर हमारा कोई और ज़रिया नहीं था और हमें बहुत परेशानी हो रही थी। और इसके बाद फिर मैंने ना अपने बेटे को मशवरा दिया कि हम ना बिरयानी लगाते हैं, क्योंकि खाना तो मुझे बहुत अच्छा आता है, मैं तकरीबन हर चीज़ बनाती हूँ। तो हम फिर मेरे बेटे ने ना ये एग्री कर लिया कि ठीक है, हम खाना बनाते हैं और बिरयानी लगा लेते हैं। मतलब आप अपने बेटे को सपोर्ट कर रहे हैं और उनके साथ जो है मिल के काम यहाँ पे कर रहे हैं? जी, मैं अपने बेटे को सपोर्ट भी कर रही हूँ, यानी कि मैं अपने बेटे को ना स्टैंड करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरे बेटे ने कभी अपना घर में कोई हांडी से कभी सालन तक का नहीं निकाला था, लेकिन अब वो उसको स्टार्ट करना पड़ रहा है हर चीज़ हर तरह से, और काफ़ी उन्होंने काम सीख लिया है। और दूसरी बात यह है कि मैं अपने बेटे को सपोर्ट के लिए भी खड़ी हूँ, और दूसरा ये है कि अपने बेटे की हिफाजत के लिए भी खड़ी हूँ। और इंशाअल्लाह ताला मैं अपने बेटे के साथ, जब तक मेरी सांस है, मैं अपने बेटे के साथ इसी तरह खड़ी रहूँगी और इसी तरीके से काम करती रहूँगी। मुझे ये बताइएगा कि जब आपने ये स्टॉल लगाया, आपने यहाँ पे आके स्टार्ट किया, घर वालों से या रिश्तेदारों से कोई तासुरात, कोई भी उन्होंने मतलब एक्शन लिया हो आप पे? नहीं, मेरे बहन भाइयों ने किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया, बस सारे खुश हुए थे। और अल्लाह का शुक्र है, सब ने बहुत तारीफ़ करी, क्योंकि उनको सबको पता था कि ये खाना बहुत अच्छा बनाती हैं। वो वैसे ही कहते थे, बाजी आप तो खाना इतना अच्छा बनाते हैं, तो आपका तो खाना अगर सेल होने लगे तो मिनट लगेगा ख़त्म होने में। सब ने आपको सपोर्ट ही किया मतलब? जी, सब ने बहुत खुश हुए थे, बहुत ज़्यादा खुश हुए थे। लेकिन अब बस ये है कि जिसको अच्छा लगता है वो अच्छा ही कह देता है, और जिसको बुरा लगता होगा वो मेरे सामने तो नहीं कहता। मुझे ये बताइएगा कि अब आपका ये आगे आप लेके चलेंगे अपने बेटे को इसी तरह? जी, मैं इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा, अल्लाह के रसूल ने, मैं अपने बेटे के साथ हूँ और साथ रहूँगी, क्योंकि सिर्फ़ मेरा एक ही बेटा है और मैं अपने बेटे को अकेला नहीं छोड़ सकती। और इनका कोई दूसरा भाई बहन कोई भी नहीं है, सिर्फ़ मेरा एक इकलौता बेटा है बस। और मैं अपने बेटे का साथ मरने के बाद ही मेरा छूटेगा, वरना मैं ना अपने बेटे को इसी तरह सपोर्ट करती रहूँगी। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक करम करने वाले हैं। अल्लाह ने बहुत हमारी मदद की है, बहुत ज़्यादा मदद की है। हमने मेहनत की है, इसमें कोई हर्ज नहीं है, इसमें कोई मसला नहीं है। हमारी मेहनत जो है ना सबको पसंद आई है। मेरी बिरयानी बहुत ज़्यादा पसंद आई है, और तकरीबन बहुत लोगों ने मेरी वीडियो देखी है। वीडियो देख कर ना तो लोग आए हैं, और सब बहन भाइयों ने मेरा खाना पसंद किया है, और खा के भी जाते हैं और साथ लेके भी जाते हैं। आपको यहाँ पे कितनी देर हो गई है? तकरीबन मुझे 8 माह हो चुके हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने बड़ा करम। 8 माह में आपको अच्छा रिस्पांस मिला? यहाँ पे पब्लिक क्या कहते हैं, यहाँ पे लोग क्या कहते हैं, किस तरह की बिरयानी है लगती है उन्हें? बहुत पब्लिक तो बहुत ज़्यादा खुश है, इतनी खुश है कि आप सोच नहीं सकते। और मैं बड़े फ़ख्र के साथ यहाँ पर खड़ी हुई हूँ। उन्होंने बहुत हौसला अफजाई की है, मेरी हिम्मत बढ़ाई है, बहुत ज़्यादा हिम्मत दी मुझे, और उनके अच्छा कहने से और बिरयानी पसंद आने से मेरा हौसला बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया। और मैं यहाँ पर आज खड़ी हुई हूँ तो सिर्फ़ अपनी सब बहन भाइयों के लिए खड़ी हुई हूँ, जिन बहन भाइयों ने मेरी बिरयानी पसंद की है, उनकी वजह से मैं यहाँ पर खड़ी हुई हूँ। और तकरीबन मैं सुबह तकरीबन 12 बजे आती हूँ और रात तक मैं बैठी रहती हूँ। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कभी ये शाम को 4 बजे ख़त्म हो जाती है, कभी 6 बजे ख़त्म हो जाती है, कभी बस अल्लाह ताला ने रिज़्क़ का जो भी टाइम लिखा है वो उस वक़्त ही ख़त्म होता है। अच्छा, मुझे पब्लिक को ये कोई आप पैगाम देना चाहें, मतलब जो काम नहीं कर पाते या काम के बिना औरतें जो हैं घर में बैठी हैं, उनके पास कोई आमदन नहीं है, उन्हें क्या पैगाम देना चाहेंगे आप?
بیٹا میں تو یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ بیٹا کام کرنے سے نا بہت عزت ہے اور رزق حلال میں بہت طاقت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں آپ کو یہی اسی بات سے میں آپ کو پسند کروں گا کہ آپ محنت کریں نا۔ اللہ نے ہاتھ کس لیے دیے، اللہ نے دماغ کس لیے دیا ہے، تو محنت کرنے میں کیا حرج ہے۔ میں لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاؤں جا کے تو لوگ کب تک مجھے دیں گے، ایک دفعہ دیں گے، 2 دفعہ دیں گے، اس کے بعد باتیں ہوں گی۔ تو شکر الحمدللہ میری بہنوں، میں اس مسئلے سے بچ گئی ہوں اور میں آج فخر کے ساتھ یہاں کھڑی ہوئی ہوں اور عزت کے ساتھ کھڑی ہوئی ہوں۔ ہر آنے والا مجھے عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ہر آنے والا مجھے ماں جی کہہ کے بلاتے ہیں، امی جی کہہ کے بلاتے ہیں، اور میں بہت خوش ہوں یہاں پر، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا، اللہ کے رسول نے، میں بہت بڑا ریسٹورنٹ کروں گی اور اللہ ہماری مدد کرنے والے ہیں۔ اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ میں رات کو ہم اپنے گھر جاتے ہیں، بڑے خوشی کے ساتھ جاتے ہیں اور اچھی نیند سوتے ہیں۔ آپ یہیں بھی سیل کر رہے ہیں، ڈلیوری وغیرہ بھی ہوتی ہے؟ جی میری ڈلیوری بھی ہوتی ہے، کوئی کہہ دیتے ہیں تو بیٹا میرا ساتھ ہوتا ہے، جب میرا بیٹا ڈلیوری دینے کے لیے جاتے ہیں تو پھر میں یہاں پر ہوتی ہوں، اور مطلب ہم دونوں بیٹھے رہتے ہیں۔ میرا دل نہیں کرتا اپنے بیٹے کو اکیلا چھوڑنے کے لیے، کیونکہ ماحول بہت بیٹا خراب ہے یہاں پر، ہاتھ پائی تو 2 منٹ میں ہو جاتی ہے۔ میرا بیٹا ایک ہی ہے، میں اپنے بیٹے کو اکیلا کسی صورت میں نہیں چھوڑتی۔ مجھے بتائیے گا کہ آپ نے بریانی کے ساتھ اور بھی کچھ سٹارٹ کیا ہے؟ جی بیٹا میرا ارادہ بہت کچھ کرنے کو ہے، لیکن میرے پاس جگہ نہیں ہے، مجھے بٹھانے کے لیے، پبلک کو بٹھانے کے لیے جگہ نہیں ہے، اور میرا اسکول یہ بہت چھوٹا ہے، تو میں بڑی تنگی سے گزارا کر رہی ہوں، کیونکہ حالات میرے ابھی ایسے نہیں ہیں کہ میں فوری طور پہ نا اتنا بڑا کوئی ٹیبل بنواؤں، اس کے اوپر پیسہ لگتا ہے، لیکن میں نے پھر بھی اپنی طرف سے نا اس کام کو بڑھا لیا ہے۔ میں نے اپنا بریانی کے ساتھ ساتھ چکن قورمہ بھی بنا لیا ہے، اور اپنا مٹن کے نا کباب بھی بنائے ہیں، اور اس کے ساتھ سیلڈ اور دہی رائتا سب چیزیں میں تیار کر رہی ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک مجھے جگہ دیں گے اور میری مدد کریں گے تو میں انشاءاللہ تعالیٰ بہت بڑا ریسٹورینٹ بناؤں گی۔ اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا کرے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا جب کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو ضرور قبول اور منظور فرماتے ہیں۔ تو سب سے میری یہی التجا ہے کہ آپ سب اللہ سے دعا کریں، اللہ ہی سب کی مشکل آسان کرنے والے بے ہیں۔ شک۔ کوئی بھوکا نہیں سوتا ہے، صرف محنت کرنے کی دیر ہے، محنت کرتی ہوں تو اللہ تعالیٰ بہت مدد کرتے ہیں۔ حالانکہ میری عمر بہت زیادہ ہے، لیکن میں اس عمر سے نہیں ڈرتی، مجھے اللہ نے اتنی طاقت دی ہے کہ میں سارے کام بآسانی کرتی ہوں۔ میں سارے کام یعنی کہ یہ مسالے وغیرہ جو بھی ہیں نا، بریانی کے، قورمے کے، شامی کباب کے، یہ سب میں اپنے گھر کے بناتی ہوں، اور میں بازار سے کوئی مسالہ نہیں خریدتی، اور یہ سب چیزیں میرے اپنے ہاتھ کی بنی ہوئی ہیں، اور شکر الحمدللہ ایک بندے نے اتنا پسند کیا ہے کہ اگر تھوڑا سا کھا کے جاتے نہیں ہیں، بلکہ 2 پلیٹیں کھا کے جاتے ہیں نا، تو 4 پلیٹیں ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ مجھے بڑا فخر ہے اس بات کا کہ اللہ نے مجھے اتنی عزت دی ہے کہ بہت زیادہ عزت دی ہے، اور میں بہت ان کی شکر گزار ہوں، اور بہت ان سے بہت خوش ہوں کہ انہوں نے میری بہت اپریشیٹ کرتے ہیں، اور مجھے باہر سے بڑے فون آتے ہیں میری حوصلہ افزائی کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ ان سب کو خوش رکھے جو یہ بہن بھائی کھانا کھانے آتے ہیں اور اچھا کہہ کے جاتے ہیں، اور سب بہنوں کو بھی محنت کرنی چاہیے۔ محنت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں کہتا، میں بھی کھڑی نہیں ہوں نہ میں نے دھوپ کو دیکھا ہے، محنت میں کوئی مہنگا نہیں ہوتا، میں نے نہ محنت کی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے مجھے عزت بہت دی ہے، اور پیسہ کچھ نہیں ہے، سب سے زیادہ اللہ پاک نے مجھے عزت دی ہے، جس کی میں اللہ کی بہت شکر گزار ہوں، اور اللہ پاک سب کو اسی طرح عزت دے اور عزت کے ساتھ اپنا رزق حلال لے کے جائے۔ اللہ تعالیٰ سب پر رحم فرمائے، کرم کر دے مولا، مشکل ہے۔ ویورز آپ نے دیکھا کہ ایک ماں جی یہاں پہ ہیں جنہوں نے اچھرا مین بازار میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہاں پہ انہوں نے ایک چھوٹے سے ٹیبل سے کام سٹارٹ کیا، بریانی سٹارٹ کی، اس کے ساتھ پھر انہوں نے قورمہ سٹارٹ کر لیا، اور آگے جو مزید چیزیں لانچ کر رہے ہیں۔ ماشاءاللہ اللہ پاک انہیں کامیابی دے، اور اسی طرح یہ محنت کرتے رہیں اور اللہ پاک انہیں کامیاب کرتے رہیں۔ اور جو کام نہیں کر سکتے، جو عورتیں گھر میں بیٹھی، انہیں بھی انہوں نے بہت اچھا پیغام دیا ہے کہ خود محنت کریں، کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں، اور گھروں میں مت بیٹھیں اور باہر نکلیں اور کچھ نہ کچھ کریں، تاکہ آپ کو بھی کامیابی ملے اور کامیابی کا سفر طے کر کے آپ کامیاب ہو جائیں۔
اب ہماری ویڈیو ہوتی ہے ختم. انشاءاللہ آپ کو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.